السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ یہ خانہ کعبہ کا یہ صفائی ہو رہا ہے. یہ صبح کا وقت ہے, یہ ہم آپ لوگ کو زیارت کرا رہے ہیں. دیکھ سکتے ہیں لوگ سب چھت کے اوپر ہیں, صبح کے 8 بج رہے ہیں, کعبہ شریف کا صفائی ہو رہا ہے. گھر کی جلد سے جلد دیدار کرنے کی کوشش کے طور پر ہم ماشاء اللہ سبحان اللہ بہت ماشاء اللہ بہت خوبصورت منظر ہے ماشاء اللہ.